अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं दिलशाद अंसारी, आप देख रहे हैं डी टेक पाकिस्तान। आज का जो मेरा सफ़र है वो अपने एक मोहतरम दोस्त और भाई जुल्फ़िकार जतोई से मिलने का है। जुल्फ़िकार जतोई साहब ज़िला दादू की तहसील खैरपुर नाथन शाह से कराची आए हुए हैं, क्योंकि वहाँ जो सैलाब आया है उसमें निज़ाम ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर मुतासिर हो चुकी है। और मैं उनके पास जा रहा हूँ उन हालात वाक़यात को जानने के लिए और उनसे मुलाकात के लिए। रास्ते से मैंने ज़ुहैब राव साहब को लेना है, दोस्त हैं हमारे, भाई हैं, और वो मेरी रहनुमाई करेंगे जिस इलाके में सचल बोर्ड के इलाके में जुल्फ़िकार जतोई साहब रिहाइश पज़ीर हैं, तो वहाँ तक ज़ुहैब साहब की रहनुमाई हमें मिलेगी और उनका साथ मिलेगा। तो चलें आपको दिखाते हैं ये व्लॉग। ये जी हम पहुंच चुके हैं रैक्स केबल नेटवर्क पर ज़ुहैब राव साहब को लेने के लिए। और मेरा भाई इबादत से भी अभी फारिग हुआ है। अस्सलाम वालेकुम ज़ुहैब भाई, रेडी हैं? चले। ज़ुहैब राव का साथ जो है वो मुझे मैसर आ चुका है और हमने अपना सफ़र जारी कर दिया है, शुरू कर दिया है सचल बोर्ड की जानिब। अब देखते हैं, हमें रास्ते में जो जो हमारा दोस्त मिलता है उसे कोशिश करेंगे अपने व्लॉग का हिस्सा बनाएं और आपकी मुलाकात उनसे कराएं। अब आप टाइम लैप्स देखिए। अच्छा तो दोस्तों, अभी हम मेन यूनिवर्सिटी रोड पर हैं और यहाँ हमें अपने एक दोस्त से मिलना है, हारून साहब से। और जो खैरपुर नाथन शाह से आए हुए जो हमारे दोस्त हैं जुल्फ़िकार जतोई साहब, चूँकि वो यहाँ पर रिहाइश पज़ीर हैं, उनका केबल का कनेक्शन भी लगवाना है। तो भाई से जब बात हुई रहनुमाई लेने के लिए, तो उन्होंने कहा दिलशाद भाई आप इधर ही आ जाएँ और फिर हम साथ चलते हैं और वहाँ पर भाई के जो भी मामलात हैं उसको देखकर उनका कनेक्शन लगवाते हैं। तो बाकी की चीज़ें मज़ीद आपको अपडेट करते हैं कि हमने इस सफ़र में और क्या क्या किया। तो जी हम पहुँच चुके हैं हारून साहब के पास। हारून साहब आप खैरियत से? ठीक है। और हारून साहब रहनुमाई फराहम कर रहे हैं हमें जुल्फ़िकार जतोई साहब के यहाँ इंटरनेट का कनेक्शन लगाने के लिए। और वहाँ पर जो मकामी लोग हैं उनको रब्ता कर लिया गया। अब से कुछ देर बाद जब हम जुल्फ़िकार जतोई साहब के पास पहुंचेंगे, अगर वहाँ पर टेक्निकल टीम काम कर रही होगी तो वो आपको इस वीडियो में शेयर करेंगे, नहीं तो फिर आगे की हम उनसे गुफ्तगू करेंगे खैरपुर नाथन शाह के हवाले से। हारून साहब के पास से निकलने के बाद अब हम सफ़र शुरू कर रहे हैं जुल्फ़िकार जतोई साहब की तरफ। चलें जी, अब हम मेन रोड से जो है वो सचल गोट में दाखिल हो चुके हैं और पिन लोकेशन के मुताबिक 600 मीटर का फासला बाकी है। तो जी दोस्तों, हम मौजूद हैं जुल्फ़िकार जतोई साहब के साथ और बिलाखिर पहुंच गए और अब आपको आगाही देंगे डिस्ट्रिक्ट दादू की तहसील खैरपुर नाथन शाह में जो इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है या थी, और जब थी तो किस नौयत की थी, वो जो वहाँ के मकामी हैं जुल्फ़िकार जतोई साहब हमारे भाई, ये बेहतर तरीके से बता सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। पहले तो बड़ी खुशी हुई आपको यहाँ कराची में देखकर, और मैंने चाहा कि ये लम्हात जो हैं मैं अपने मोबाइल में इसको कैद करूँ और अपने से जुड़े लोगों को वहाँ के हालात वाक़यात बता सकूँ, क्योंकि सुनी सुनाई खबरें, सुनी सुनाई बातें और आजकल जो ट्रेंड चला हुआ है लाइक का और फेक न्यूज़ का सोशल मीडिया पर जो भरमार है, तो उस पर वो यकीन नहीं था। आपकी ज़बानी जो सुनेंगे उस पर ज़्यादा यकीन करेंगे और अपने से जो जुड़े लोग हैं वो भी इस बात को बेहतर समझेंगे। तो वहाँ सूरत हाल बताइएगा कि कब से जो खैरपुर नाथन शाह जो शहर है वो मुतासिर है हुआ इस सैलाब में, और इब्तिदाई क्या सूरत हाल थी? ओवर टू यू। दिलशाद भाई, बड़ी मेहरबानी। आप पहली बात तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपकी मोहब्बतें आप मेरे पास आए हैं मिलने, और मेरे ऊपर मुश्किल टाइम है अभी और परेशानी का आलम भी है,
اور بدقسمتی ہے دادو ضلع کے تحصیل خیرپور ناتھن شاہ میں یہ دوسری مرتبہ ڈوبا ہے. یہ وہ واحد تحصیل ہے دادو ڈسٹرکٹ کا جو 2010 کے سیلاب میں بھی مکمل طور پہ ڈوب چکا تھا. اچھا. تو اس کے بعد پھر 22 میں 28 تاریخ کو پانی کا ایل پی بند اور پھر سپریو بند اور پھر اپنا رائس کینال، وہ کون سی جگہ نہیں تھی جہاں سے وہ ٹوٹا نہ ہو. خیرپور ناتھن شاہ کی طرف پانی کا سفر ہی جاری تھا اور 28 سے لے کے پانی شہر میں آنا شروع ہو گیا اور اس طرح پورا شہر اور 15 مختلف یوسیز مشتمل ہے اپنا تحصیل. مختلف یوسیز ہیں 15 یوسیز جو کمپلیٹلی وہ بھی ڈوبی. تو وہ 15 کی 15 متاثر 15 کی 15 یوسیز مکمل پانی کے اندر ہے اور 10 سے 15 فٹ تقریباً. ابھی آپ نے 4 بند کے نام لیے مختلف، تو یہ کیا چاروں جو ہیں وہ خیرپور ناتھن شاہ کے نزدیک سے گزر رہے ہیں اور وہاں جو پانی آیا وہ ان چاروں بندوں کے متاثر ہونے سے آیا؟ یہ میں آپ کو بڑی بات بتاؤں کہ پورا دادو ڈسٹرکٹ ہے، ویسے تو 4 تحصیل آتی ہیں. اچھا جی. دادو ضلع کی ایک تو ڈسٹرکٹ دادو خود تحصیل بھی ہو گیا، ٹھیک ہے. دوسرا جوہی تحصیل ہو گیا، ٹھیک ہے. اور خیرپور ناتھن شاہ اور میہر. صحیح. تو واحد تحصیل ہے خیرپور ناتھن شاہ جس کو 4 مختلف بند ہیں سیکیورٹی کے پانی کے حساب سے. ٹھیک ہے. جو اگر ایف پی بند جس کو ہم بچا بند کہتے ہیں، اچھا جی. تو وہ اس کے بعد پھر آتا ہے یہاں پہ ایم این وی ڈرین آتا ہے. اس کے بعد پھر اپنا رائس کینال ہے، خدا واہ ہے آخری. تو یہ سارے بند ہیں مختلف جو پانی کو روک سکتے ہیں. اگر ایک بھی بند سے آ گیا تو اس کے آگے دوسرا، دوسرے سے اگر ہوتا ہے تو تیسرا، آخری خدا واہ بنتا ہے. سمجھو 4 مختلف بند ہیں اور یہ واحد 4 تحصیل خیرپور ناتھن شاہ کی پروٹیکشن کے لیے ہے اور اس کی حفاظت اتنی زیادہ مضبوط ہے جس کو نہیں ڈوبنا چاہیے. یہ بدقسمتی ہے ہماری، یا تو قدرت والا پتہ نہیں کون سا امتحان لے رہا ہے ہمارے سے کہ تحصیل میہر ہم تو چاہتے ہیں جس طرح ہم متاثر ہوئے ہیں کوئی متاثر نہ ہو، کوئی شہر متاثر نہ ہو، پر انتظامیہ نے بھی کوئی ساتھ نہیں دیا. بدقسمتی ضلعی انتظامیہ جو وہاں پر لوگ ایم پی ایم این ایز ہوں گے، تو اس کی یہ صورتحال تھی کہ ہمارے جو ایم پی ہیں انجینئر عبدالعزیز جنیجو صاحب، میرا یہ خیال ہے اگر وہ اس کی صحت صحیح نہیں ہے، وہ نہیں تھے موجود پہلے دن سے، شہر میں موجود نہیں وہ نہیں تھے پہلے دن سے موجود نہیں تھے. ایم این اے بھی نظر نہیں آئے، وہ بھی نہیں آئے. اور پوری جو دادو کی انتظامیہ ہے وہ مکمل طور پہ ناکام کہوں یا غیر حاضر کہوں تو غلط نہ ہوگا، کوئی بھی نہیں تھا. لوگوں نے اپنی مدد کے آپ کے تحت جو چھوٹے موٹے کٹ تھے پانی کے آخری جو خدا واہ کو لگ چکے تھے، آخری جو دفاعی لائن تھی جس کے بعد شہر میں انٹری ہوتی تھی پانی کی، تو نوجوان لڑکوں نے بڑی جدوجہد کی. شروعات کی بات ہے جب پانی آمد شروع ہوئی. ہاں، جب وہ ہمارے قریب تھا پانی اور نظر آ رہا تھا کہ ہماری طرف ہی آئے گا اور شہر ڈوبے گا. اچھا جی. تو نوجوانوں نے بڑا کام کیا، وہاں پہ اپنا کٹے شٹے لے کے آئے اور اس کو بند کرنے کی کوشش کی رات دن، اور تقریباً 1 ہفتہ گزر چکا تھا. ایم این اے رفیق جمالی صاحب جو ہیں وہ پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. اچھا جی. تو اس نے کہا میں پانی کو راستہ نہیں دوں گا کیونکہ میرا دادو اور جو ہی اس کا حلقہ بنتا ہے جہاں سے وہ ایم این اے ہے. اچھا. تو اس نے کہا میں یہ متاثر کرنے نہیں دوں گا، اگر خیرپور ڈوبتا ہے تو یہ الگ معاملہ ہے، بہرحال میں راستہ نہیں دوں گا. اور مجھے جو مطلب ذریعوں نے بتایا کہ وہاں پہ ہمارے ایم پی اے جو تھے انجینئر عبدالعزیز جنیجو صاحب وہ شریک ہوئے آ کے. پھر تلخ کلامی ہوئی ان دونوں کے بیچ میں. اس نے بولا کہ یہاں پہ شہر ڈوبنے کا خطرہ بڑھتا ہوا ہے، بڑھتا جا رہا ہے، آپ راستہ دیں. جو نیچرل راستہ بنتا ہے یا جو پانی آتا ہے اس کو ملتا ہے راستہ جوہی کی طرف، کالی موری اس کو کہتے ہیں، اس مقام سے پھر اس کو کٹ لگاتے ہیں تو پانی اپنا راستہ منشر کی طرف اختیار کرتا ہے. اچھا جی. جو کہ اس کی انکار کے باوجود نہیں ہوا، اس میں بڑا ٹائم لگ گیا اور نتیجہ یہی نکلا کہ خیرپور ناتھن شاہ جو ہے وہ سارے بندوں نے سمجھو، یعنی وہ ذاتی زد اور انا کی بھینٹ جو ہے وہ پورے شہر کے لوگ چڑھ گئے، کسی ایک فرد کے، خواہ ان کا تعلق کسی بھی تنظیم سے ہو. میں اپنے ویورز کو بتاؤں گا یہاں ہمارا مقصد کسی تنظیم یا اس کے نمائندے کو ٹارگٹ یا ہائی لائٹ نہیں کرنا ہے. وہاں کے جو حالات و واقعات ہیں اس کی ریئلٹی آپ کے سامنے لانی ہے.
آپ کراچی جس وقت آئے اس وقت شہر کی کیا صورتحال تھی کہ جب میں- آپ نے آخری فیصلہ لیا کہ یہاں نظام زندگی متاثر ہو چکی ہے، اب ہمیں محفوظ جگہ پر جانا چاہیے؟ میں نے دلشاد بھائی پہلے اپنی فیملی نکال دی تھی. اچھا تو جی. ہمارے 3-4 فیملیز ہیں اور میرے بڑے کزن ہیں، بڑے بھائی ہیں. تو اس نے یہ فیصلہ کیا کہ بچوں کو یہاں سے نکال دیں پہلے. ٹھیک ہے. باقی ہم خود گھر میں موجود تھے. آخری وہ جس رات پانی آ رہا تھا اور پھر ڈی سی صاحب نے اناؤنس کیا کہ بھئی آپ شہر خالی کر دو. ٹھیک. تو قیامت کے منظر تھے. بے شک جی. کوئی ٹرانسپورٹ کی سہولت نہیں تھی. تو خواتین کے پاؤں ننگے تھے، سر ننگے تھے. قیامت صغریٰ کے منظر تھے. کوئی شک نہیں ہے، یہ بڑے کوئی مشکل بندہ امتحان منظر ہے. نہیں دیکھ سکتا. ٹھیک. کوئی اپنے بچوں والا اور یہ جب تک منظر جو ہے نہیں وہ دیکھ سکتا. امداد بھی پراپر طریقے سے نہیں پہنچی ہوگی، حکومتی مشینری اس میں نہیں آئی ہوگی، کیونکہ پاک فوج ماشاءاللہ ہماری جو ہے وہ تمام جگہوں پر اپنی خدمات انجام دے رہی ہے. بالکل میرے حساب سے ابھی بھی جو میری معلومات ہیں وہ یہی ہے کہ اس ہر موقع پر ہماری پاک افواج جو ہے وہ اپنے لوگوں کی امداد کے لیے فوری طور پر پہنچتی ہے. مگر چونکہ رقبہ بہت زیادہ متاثر ہوا ہے اور ہم ابھی جن حالات و واقعات کو ڈسکس کر رہے ہیں وہ شروع کے دنوں کے ہیں، تو اس میں ان ایڈوانس اندازہ لگا لینا بڑا مشکل کام ہوگا کہ آیا کہ یہ ڈوبے گا یا نہیں ڈوبے گا. اب جن 4 بندوں کا آپ نے حوالہ دیا اور اچانک سے ان میں سے پانی آیا اور وہ پھر 1 فٹ 2 فٹ، اچھا میکسیمم مقدار کتنی گئی تھی، کتنی اونچائی تک پانی آیا؟ 10 کی لیول سے اس مرتبہ پانی زیادہ چلا گیا. 10 فٹ سے اوپر. ہاں، یعنی کہ پہلی منزل جو ہے وہ تو ڈوب ہی جانی ہے، اس میں ڈوب گئی ہے. میں جو جتنی یوسز کا ذکر کر رہا ہوں آپ سے، وہ تو اسی طرح بری طرح وہ متاثر ہیں. پورے گھر پانی کی لپیٹ میں. اب اس کے ساتھ ساتھ جو لوگوں کی فصلیں تیار تھی چاول کی یا مختلف جو فصل اگاتے ہیں لوگ، جس کا گزر سفر اس فصل پہ ہوتا ہے، وہ بھی ختم ہو گئی. اچھا، تو ویورز ہم آپ کو وہ ویڈیو کلپس دکھاتے ہیں جو خیرپور ناتھن شاہ میں ابتدائی دنوں کے جو معاملات تھے، اور کوشش کریں گے کہ اپنے ویلاگ میں پاک آرمی نے جس طرح وہاں پر ابھی بھی پھنسے ہوئے لوگوں کی امداد کی ہے یا ان کو جو ہے وہ محفوظ مقامات پر پہنچایا، اس کے کلپ بھی آپ کو شیئر کرتے ہیں. ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. یہ صورتحال آپ نے دیکھی، بالکل ذوالفقار صاحب، انتہائی تشویشناک صورتحال ہے جو ہم نے یہ ابھی دیکھی ساری صورتحال. تو آپ کا جب کراچی یعنی وہاں سے سیلاب کے معاملات میں فیملی آپ نے شفٹ کر دی اور پھر اس کے بعد آپ خود یہاں پر آ گئے. اچھا، میں اپنے ویورز کو بتاتا چلوں کہ ذوالفقار جتوئی صاحب خیرپور ناتھن شاہ میں کیبل ٹی وی کی سروس پرووائڈ کرتے ہیں. تو وہاں جو وہ سسٹم آپ کا رن ہو رہا تھا اس کی کیا کیفیت تھی، کیا صورتحال تھی؟ کیونکہ مجھے یہ پتا چلا ہے کہ آپ کو اس میں بھی بہت سارا مالی نقصان اٹھانا پڑا ہے. اصل میں دلشاد بھائی پہلے تو بارشوں کا سلسلہ تھا سیلاب سے پہلے. ٹھیک ہے. تو بڑا اس نے ہمیں متاثر کیا. ٹھیک اور ہے. بارشوں کا سلسلہ اتنا تھا، میرے خیال میں مسلسل 1 ہفتہ بارشوں کا سلسلہ چلا ہے. اور یہ نان اسٹاپ رات اور دن مسلسل بارشیں چلی ہیں، جس کی وجہ سے میرا سسٹم جو ہے وہ متاثر ہوا ہے اور اس میں پورا پانی آ گیا ہے اندر. اچھا، ایک تو دیکھیں میرا بھی چونکہ اس فیلڈ سے تعلق ہے، جو ہماری آؤٹ ڈور وائرنگ یا پھر جو انفراسٹرکچر ہے، تاریں اور یہ ساری چیزیں وہ تو متاثر ہوتی ہیں. تو انڈور بھی پانی آ گیا تھا؟ انڈور بارش کا بالکل پانی آ گیا چھت سے. اچھا جی. ہاں، اتنی بارش زیادہ تھی کہ وہ چھتوں سے پانی سسٹم میں داخل ہو گیا، جس سے سسٹم بری طرح متاثر ہو گیا. تو یعنی اس وقت وہاں پر جب نظام زندگی مکمل طور پر مفلوج ہے تو لازمی سی بات ہے کہ وہاں پر جو عوام کو باخبر رکھنے کے لیے جو میڈیا کی رسائی ہے یا چینل کی رسائی ہے وہ بھی ناممکن سی ہے. ہاں، وہ سروس مکمل طور پہ بند ہے کیونکہ بجلی نہیں ہے. جیسے بارشوں کا سلسلہ شروع ہوا تھا جی تو اسی ٹائم سے لے کے ابھی تک بجلی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور جب تک یہ تمام پانی جو ہے نیٹ ورک جتنے بھی ہیں وہاں شروع سے رہتے ہیں خیرپور ناتھن شاہ میں جو آپ کی رہائش ہے، یعنی وہ کتنے عرصے پرانی ہے؟ کیا
मेरा साइड में गांव है, अच्छा जी, किलोमीटर के मुफासले पे। यानी पैदाइश आपकी वहीं हुई है, वही मेरे मकामी गांव, है, उसी वही, रीजन में आप उसी रहते में हैं। मैं वहाँ से तो शिफ्ट हो अपने गया। तजर्बे की मुनासबत से आप क्या कहते हैं कि वहाँ पर निज़ाम जिंदगी कितने अरसे में बहाल हो जाएगी? तो खैर, अभी कुल्लातन शहर में जो इस वक्त सूरत हाल है। सिलसिला ये है कि एक चीज रह गई है, मैं कहता हूँ उसको भी कंप्लीट करते चले। रेस्क्यू की बात कर रहे थे आप। जी बिल्कुल। मैं आपको बताऊं बड़ी किस्मती खैरपुर नाथन शाह की, वो ये कि अभी तक लोग फंसे हुए हैं शहर के अंदर, अभी तक फंसे हो रहे। आर्मी की तरफ से जो रेस्क्यू हो रहा है वो नाकाफी है। वो ठीक है। उससे ज्यादा जो लोग हैं वो मुतासर हैं, बीमार हो चुके हैं। वबाई बीमारी जो है उसने मुख्तलिफ, जैसे डायरिया हो गई, मलेरिया हो गई, और किसी सांप ने किसी को डस लिया, उसको वैक्सीन नहीं मिल रही, वो उसी में चला गया। किसी ने टेंशन लिया और अटैक में, कल हमारी तहसील के पीपल्स पार्टी के सिटी के जो सदर हैं उसको अटैक हुआ है, वो इंतकाल कर गए हैं। तकरीबन 20 के लगभग कैजुअलिटी हो चुकी है आज तक, मैं बता रहा हूँ। यानी जो सैलाब ने नुकसान पहुंचाया वो अलग है, और उसके आने के बाद जो ये बीमारियां और जो वबाओं ने वहाँ जन्म लिया है, अब डिस्ट्रिक्ट की इंतजामिया की मैं आपको बताऊं, DHO की तरफ से कोई मेडिकल कैंप अभी तक कायम नहीं हुआ। और जिस मेन सेंटर से पानी कुछ उतरा है उसी में खुश्की है, वहाँ पे काफी ऐसे मकानात हैं जहाँ पे कैंप लगाया जा सकता है। लोग बड़े परेशान हैं, चीख पुकार कर रहे हैं, इनको बुलाने की कोशिश कर रहे हैं कि आओ मेडिसिन लेके आओ, मलेरिया है, बच्चे मर रहे हैं। आज एक नौजवान बच्चा पानी में बीमार था, लेके जा रहे थे इलाज के लिए, दर दर की ठोकरें खाते फिर रहे थे, वो बच्चा डूब गया है पानी में, उसकी लाश नहीं मिल रही थी। आज बड़ी मुश्किल से वो लोगों ने उसकी लाश पानी से निकाली है। तो जी ये आज के बता रहा हूँ, आज के जो इंतहाई तशवीशनाक हालात हैं इस वक्त भी। और देखने वालों से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा अगर कोई आपका जानने वाला है तो उसको डायरेक्ट अप्रोच करें। शहर में हुकूमती सतह पर अगर आप चाहते हैं, इदारों की सतह पर अगर आप चाहते हैं वहाँ तक किसी भी तरह की सहूलत को पहुँचाना, वो करें। मगर किसी छोटे मोटे लगे हुए टेंट और कोई ऐसे लोग जो शक्ल से लग ना रहे हों कि ये लोगों की इमदाद करने के अहल हैं, उनको बिल्कुल ना दें। और जिस तरह जुल्फ़िकार साहब ने बात की, चूँकि परेशान है, बताया कि जी जो आर्मी कर रही है वो काबिल सताइश अमल है, मगर तबाहकारियाँ इतनी हैं कि वो नाकाफ़ी हैं। और यहाँ पर सिंध हुकूमत का जो है वो हर लिहाज से फ़र्ज़ बनता है कि वो इमदादी कार्रवाइयों में पाक आर्मी के शाना बशाना खड़े हों, और वहाँ जो लोग जिस परेशानी में, जिस कर्ब में मुब्तला हैं, उनकी हर मुमकिन जो है वो मदद की जाए, इमदाद की जाए। ये आपके पाकिस्तानी हैं और ये हैं तो आपकी सियासी जमातों सियासत चल रही है। अगर अल्लाह ना करे ये अवाम नहीं रहेगी तो आप किन के बलबूते पर MNA बनकर आएंगे, किन के बलबूते पर MPA बनकर आएंगे, किन के बलबूते पर DC, OC और जितने भी ABCD के ओहदे आप लोगों ने बना रखे हैं। ये सारी की सारी अवाम की मरहून मिन्नत है। खुदारा ख्याल कीजिए। मेरे ख्याल में दुख इतने हैं जो यहाँ पर बयान किए जाएं तो ये व्लॉग ख़त्म नहीं होगा, मगर इस थोड़े से को बहुत ज़्यादा समझते हुए अपने पाकिस्तानियों के लिए खड़े हों, उनको मजबूत करें। अगर कोई किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ रखता है, किसी भी नज़रिए से ताल्लुक़ रखता है और वो नहीं चाहता कि उसकी थ्रू जाए, खुदारा वो डायरेक्ट वहाँ पर पहुँचे और लोगों की जो है वो खिदमत करके अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करें। आप मेरे साथ जुड़े रहे। जुल्फ़िकार भाई आपका बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद हैं ज़ुहैब राव साहब। ज़ुहैब राव आपका भी बहुत शुक्रिया कि पिछले कई घंटों से आप मेरे साथ हैं इस सफ़र में। अब हम यहाँ पर जो दिगर काम थे उनको हम निपटाएंगे। व्लॉग चूँकि तवील हो चुका है तो मुमकिन है कि हम वो आपको एक्टिविटी ना दिखा सकें जिसमें रास्ते में इस व्लॉग में हारून साहब हमारे जो है वो हिस्सा बने। रात चूँकि ज़्यादा हो चुकी है, बाहर बैठ के गपशप करने का मकसद ये था कि घर में किसी ड्राइंग रूम में बैठकर ये जो तल्ख से लम्हात हैं इनको डिस्कस ना किया जाए, क्योंकि जब ये आवाज़ें
گھر والوں کے کانوں میں پڑیں گی، اور جو فیملیز وہاں سے سفر کر کے حفاظت اور سکون کی تلاش میں یہاں پر مقیم ہیں، ان کے ہم دکھوں کو دوبارہ اجاگر نہ کریں۔ تو یہ سبب تھا اس کار میں بیٹھ کر اس ویلاگ کو بنانے کا اور وہاں کے حالات سے آپ کو آگاہی دینے کا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جو کسی بھی حوالے سے مدد کرنے کا خواہش مند ہے وہ لوگوں کو اپروچ کرے، اپنے پاکستانی بھائیوں کو، جو مدد نہیں کر سکتا وہ دعا کرے کہ اللہ پاک جو مشکل وقت ہمارے بھائیوں پر آن پڑا ہے اس میں ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اللہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو جو ہے وہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔